बात समझ आ रही सरकार वाले। अब मैं यहाँ से शेर पढ़ता हूँ आपके आज का शेर नजर करता हूँ जितने अब आप यहाँ आए हैं। एक हसरत में के ज़हरा भी ज़मीन पर आए पैगंबर आए आपके मिजाज का शेर शेर सुनिए। ये जो करती है खतीजा से तका खतीजा से तकाबुल अपना इसमें हिम्मत है तो फिजा के बराबर। अली माला अली माला अली माला अली माला अली माला एक हसरत अली माला जीत रही है। आप सलामत रहिए हक है ना सुनने का जिक्र। ये जो करती है खतीजा से तकाबुल अपना ये जो करती है खतीजा से तकाबुल अपना इसमें हिम्मत है जहरा। आपके क्या कह रहे हैं जमीन आप जी बीबी राजा ये आप किसी के मोहताज हैं आप जी भैया इसमें हिम्मत है तो फिर जाके अच्छा जी शेर पढ़ता हूँ शेर सुनिए जो जिक्र बीबी सुनने आया जिसको जिक्र अली अच्छा लगता है मैं उसके लिए शेर पढ़ता हूँ। अरे भाई शेर नजर करता हूँ अली वालों के लिए नजर करता हूँ ये जितने बाब यहाँ बैठे कौन है जारा किस बुलंदी पे है या रब ये किसाए जहरा किस बुलंदी पे है या रब ये रिदाए जहरा जिसके साथ इसके साथ में अली सर को झुका हरी मोहन हरी मोहन आज भाई भी जमीन
میں پڑھ دیتا تھا، کس بلندی پہ ہے یا رب یہ رضا زہرا، کس بلندی پہ ہے یا رب یہ رضا زہرا، جس کے سائے میں علی سر کو جھکا کر ایک حسرت سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ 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 کیا بات ہے، بھی زمین پر آئے آپ جی، آپ جی بھیا سلامت رہیں، شیر پڑھوں جوانوں کے لیے، شیر پڑھوں سجا رہے ہیں رضا شاہ جی، نظر کرتا ہوں یہ شیر ہے، نظر کرتا ہوں جسے بات سمجھ آئے اچھی لگی اس نے بولنا ہے، اور جوانوں کے لیے خاص موضوع صاحب کے، لیکن شیر بہت اچھا ہے، میں کے ظاہر بھی زمین پر آئے، جناب بلال قاضی صاحب نے مجھے شعر دیا تھا، ان کو بڑی اچھی لگی یہ نظم، انہوں نے کہا اگر تمہیں سمجھ آتا ہے تو یہ شعر میری طرف سے پڑھ دینا، ہو تو یہ شعر ان کا ہے، میں پڑھتا ہوں جوانوں کے لیے، ارے بھائی زمین پر آئے، اب وہ بات کیا کہہ رہا ہے، ان نظانوں کو ضعیفی سے زہرا بھی زمین پر آئے، ان نظانوں کو ضعیفی سے بچانے کے لیے، نظانوں کو ضعیفی سے بچانے کے لیے، جب بھی نظانوں کو ضعیفی سے بچانے کے لیے، نظانوں کو ضعیفی سے بچانے، میں کہ زہرا بھی زمین پر آئے، سلامت رہیے آواز رہے شاہ صاحب، بھیا یہ والا پنکھا بھی کھول دیں یار، گرمی بڑی ہو گئی ہے، سلامت رہے، لیکن یہ گرمی اس کے علی کی گرمی ہے، اللہ اکبر یا رسول اللہ، آپ کیا کہہ رہے ہیں، چلے بہرحال وقت بھی زیادہ ہو گیا لیکن احکامات بھی ہیں، اجازت دیں گے تو میں پڑھوں گا پھر سنا رہا ہوں، جناب ادھارا کا نظر کرتا ہوں، حکم ہے تو میں اس کی تعمیل میں پڑھتا ہوں، جس کو سمجھ آئے جو مانتا ہو کہ ایسا ہی ہے تو اس نے ایسا بولنا ہے جیسے بی بی کے حق پہ بولنے کا حق ہے، میں نظر کرتا ہوں ہر علی والوں کے لیے،
بطول حق پر ہے جو مانتا ہے وہ بولے گا بھائی سلطان جو مانتا ہے اس نے بولنا ہے عقیدہ بطول حق پر ہے ہر ایک حق سے زیادہ بطول حیدر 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 علی مولا علی آپ کی کیا کہہ رہے ہیں بھی راضی رہے ہیں یہ حق کے ذکر میں بولنے گا ہے انبیاء کا عقیدہ بطول حق پر ہے ہر ایک حق سے زیادہ بطول حق پر ہے اب میں شعر پڑھتا ہوں علی والوں کے لیے یہ کلام بھی ہے سرکار احتجاج بھی ہے مجھے یقین ہے یہ سب اگر اس دور میں ہوتے تو کہتے کہ بطول حق پر ہے جتنے آپ کے تبسم سے پیغام وہ شخص چھوڑ دے کہنا رسول کو صادق جس کو سمجھ آئے وہ بولے بھائی وہ شخص چھوڑ دے کہنا رسول کو صادق وہ شخص چھوڑ دے کہنا رسول کو صادق جو شخص کہنے گی سکتا آپ سنیں گے آپ میں نیا شعر بھی سناؤں گا میں جو شخص کہہ نہیں سکتا بطول بطول حق پر ہے آپ نے ہم سب سے گواہی سنی میں گواہی دیکھیں کہاں سے آ رہی ہے اور بی بی کے حق کی گواہی اگر بات اچھی ہو تو پھر بولیے گا گواہی دیتا ہے اس کی زمین پر روما گواہی دیتا ہے اس کی زمین پر روما ضمیر کہہ رہا تھا خود کا بتو بھائی کیا کہنے بھائی واہ سرکار بس آخری شعر ہے اور ویسے میرے کمر میں بھی درد ہو رہا ہے تو میں بس آخری شعر پڑھتا ہوں اس کا شعر سے اب نظر کرتا ہوں اب سارے نظر آ رہے ہیں میں جس مولا کا عزم لے کر مولا سے مانگ کے میں جس رینج پہ یہ پڑھوں تو آپ کا بھی حق بنتا ہے اسی رینج میں سننا مولا سے مدد مانگ کے میں شعر پڑھتا ہوں شعر سنیے اور مجھے فخر ہے کہ مولا نے یہ شعر میری زبان سے ادا کیا شعر نظر کرتا ہوں یہ اب نظر کرتا ہوں آپ جانے امام زمانہ جانے شعر پڑھتا ہوں شعر سنیے اب جس کو اس ذکر سے عشق ہے اس کے لیے اگر عزام میں اب جس کو اس ذکر سے عشق ہے اس کو بولنا ہے میرے سے اگر عزام میں اضافے کی کچھ اجازت ہو
چاہتا ہے وہ بولے گا. اگر رضا میں کیا بات ہے,